ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। ये क्या बात हुई? कीड़े मार दिए जाएंगे? अब्बा दुकान पर खड़े कीड़े मार पाउडर को घूरते हुए बड़बड़ा रहे थे। अरे मियाँ साहब, बेहतरीन दवाई है ये, जल्द से जल्द चींटियां मर जाती हैं, बल्कि कहें कि मिनटों में। दुकानदार ने अब्बा से कहते हुए मॉडर्न खातून की जानिब परेशानी से देखा, जो अब्बा के इस जुमले पर चौंक गई थी और उनको वजाहत तलब निगाहों से देख रही थी। ठीक है भाई, तुम ऐसा कह सकते हो, तुम्हारी दुकानदारी का मामला है, मगर घर में आई चींटियों को भगाने के लिए ये तरीका ठीक नहीं है। अब्बा अपनी बात पर कायम थे। ये काफ़ी पुरानी बात है। मैं कुछ देर पहले ही घर की ग्रॉसरी करके अब्बा के साथ दुकान पर आया था। हम हमेशा उसी दुकान से सौदा लिया करते थे। आज भी हम जब उस दुकान पर पहुंचे और सौदा लेने लगे तो उसी वक्त वो मॉडर्न सी खातून अपने कंधे पर दुपट्टा ठीक करती हुई काउंटर पर आ पहुंची। शेख भाई, वो चींटियां मारने वाला पाउडर मिलेगा? उन्होंने आते ही दुकानदार से सवाल किया था, जो इस वक्त हमारे लिए सौदा तोल रहा था। हाँ जी बाजी, अभी लाया। वो हमारा सौदा छोड़कर अंदर वाले हिस्से में चला गया और कुछ देर के बाद कीड़े मार पाउडर के डब्बे को झाड़ता हुआ ले आया। ये क्या है? अब्बू के माथे पर बल पड़ गए। अरे मियाँ साहब, ये बड़ा बेहतरीन पाउडर है कीड़े मकोड़ों को, चींटियों को मारने के लिए। मिनटों में, बस मिनटों में चींटियों का, कीड़े मकोड़ों का खात्मा कर देता है। और ये इंसानों के लिए, उनकी सेहत के लिए ख़तरनाक भी नहीं है। मैं तो अपनी पूरी दुकान में, बल्कि घर में भी यही इस्तेमाल करता हूँ। अब्बू के इस्तफसार पर शेख साहब की आंखों में पाउडर वालों का कमीशन लहराने लगा था। हाँ, वो तो ठीक है, मगर कीड़े मकोड़ों को, चींटियों को मारता कौन है भला? तो क्या करूं बाबा जी, मैं तो परेशान हो गई हूँ इन कीड़ों मकोड़ों से, इन चींटियों से। छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं मेरे घर में। अपने मैंने शौहर से कहा तो उन्होंने भी उल्टा मुझे ही डांट दिया। कहते हैं कि उनकी अम्मी की ज़िंदगी में तो कभी भी उन्हें कीड़े मकोड़ों ने, चींटियों ने परेशान नहीं किया था, क्योंकि वो घर को बिल्कुल साफ सुथरा रखा करती थी। अब आप ही बताइए भला, क्या आपको लगता है कि मैं अपने घर की सफाई नहीं करती होंगी? क्या मैं आपको ऐसी कोई फूहड़ दिखाई देती हूँ जो अपना घर बार इस तरह गंदा रखे? खातून ने अपना दुख बताना शुरू कर दिया, बल्कि अब्बू से वो सवालात भी करने लगी। और अब्बू, जो उनके सवालात के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, एकदम से परेशान हो गए। नहीं मेरी बच्ची, मैं तो बस इतना कह रहा हूँ कि इन कीड़ों मकोड़ों से, इन चींटियों से अगर निजात हासिल करना चाहती हो तो एक मुट्ठी आटा डाल दिया करो। ये बेचारी अल्लाह की नन्ही सी मखलूक, ये तो सिर्फ रिस्क के लिए बाहर आती है और बस। अब्बू के लहजे में ज़माने भर की शफ़क़त, मोहब्बत, प्यार देखकर खातून ने खैर महसूस अंदाज में दुपट्टा अपने सर पर ले लिया। जी जी चचा जान, मगर क्या इससे ये कीड़े मकोड़े, ये चींटियाँ, ये जान छोड़ देंगी, छुटकारा मिल जाएगा? वो अब भी गैर यकीनी अंदाज में अब्बू से पूछ रही थी। क्यों नहीं बेटा, हमारी माएँ, हमारी बड़ी बहनें, हमारी नानियाँ दादियाँ यही करती आई हैं, यही रवाज चला आ रहा है हमारा। इधर घर में ये कीड़े मकोड़े नजर आए, चींटियाँ बाहर निकलीं, और उधर बड़ी बूढ़ियों ने, माँओं बहनों ने मुट्ठी भर आटा कोनों खुदरों में डालना शुरू कर दिया। इन कीड़ों मकोड़ों से, इन चींटियों से निजात भी मिल गई और सदके की नेकी वो मुफ्त में मिल जाती है। अब्बू हंसने लगे तो उन खातून के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। अच्छा, तो फिर ठीक है, मैं भी इस बार आटा ही ट्राई करती हूँ पहले। वो कुछ सोचते हुए कीड़े मार पाउडर वहीं काउंटर पर छोड़कर वापस चली गई और शेख साहब ने अब्बू को बड़ी ही खौफनाक और गुस्सीली निगाहों से देखा और हमारे लिए सौदा तोलना शुरू कर दिया। अब्बू, आपने तो शेख साहब की दुकानदारी को ख़राब ही कर डाला। वापसी पर मैंने अब्बू को हंसते हुए कहा, नहीं मेरे बच्चे, ये बात नहीं है। हमारे घरों से ना अब बरकतें उठ गई हैं, और इसीलिए उठी हैं। लोग अल्लाह की मखलूक का अब ख्याल रखना भूल चुके हैं। पहले किसी घर के सामने अगर कभी कोई कुत्ता भी आकर बैठ जाता था ना, तो घर की औरतें उसके सामने कुछ ना कुछ बचा खुचा सालन रोटी
رکھ دیا کرتی تھی، مگر افسوس اب ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ اب تو روٹیاں بھی گھروں میں گن کر پکائی جاتی ہیں۔ برکتیں کہاں سے آئیں گی بیٹا؟ پتہ نہیں اللہ ہم سے ناراض ہے۔ کبھی ڈینگی آ جاتا ہے، کبھی کرونا آ جاتا ہے، کبھی اسموگ آ جاتی ہے، سیلاب ہیں، کبھی زلزلے ہیں۔ اللہ رحم فرمائے ہمارے حال پر۔ ابو نے افسوس کا اظہار کیا اور اس کے ساتھ ہی مجھے زندگی کو آسان بنانے کے نسخے بھی بتانے لگے۔ وقت تیزی سے گزر گیا، میں بھی اس واقعے کو فراموش کر بیٹھا۔ پھر ایک دن میں اپنے بڑے بھائی جان کے گھر گیا۔ ابھی میں نے دروازے کی گھنٹی بجانی ہی تھی کہ چڑیوں کے جھنڈ کے اڑنے کی تیز آواز میرے کانوں میں پڑی۔ میں نے چونک کر اوپر دیکھا تو پتہ چلا کہ مین دروازے کے دونوں طرف مٹی کے کنڈے رکھے ہوئے تھے، اور ان کنڈوں سے چند لمحے پہلے یقیناً وہ چڑیاں دانہ چگ رہی تھیں، اور اب میرے آنے پر ڈر کر انہوں نے وہاں سے اڑان بھر لی تھی، مگر گئی نہیں۔ ہو قریب ہی تھیں، اوپری منڈیر پر نا ادھر ادھر پھدک کر میرے جانے کا انتظار کر رہی تھیں۔ بھتیجی نے دروازہ کھولا تو میں اندر داخل ہو گیا۔ ارے یہ کیا ہے، اتنی ساری چڑیاں؟ میں نے سلام کے بعد خوشگوار حیرت سے بھابھی جان سے پوچھا، جو باورچی خانے کی کھڑکی سے کھانا پکاتے ہوئے مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ تمہارے بھائی جان نے رکھے ہیں یہ کنڈے لا کر یہاں پر چڑیوں کے دانے کے لیے۔ وہ معنی خیز انداز میں بھتیجی کو دیکھ کر مسکرائیں تو مجھے کچھ سمجھ نہ آیا۔ شام کو بھائی جان آئے تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ بھائی جان، یہ چڑیوں کے لیے دانہ رکھنے کی کوئی خاص وجہ ہے کیا؟ وہ نہیں یار، ایسے ہی اچھا ہوتا ہے، صدقہ دیتے رہنا چاہیے۔ بھائی جان نے آہستہ سے سمجھایا، یہ نا بہت ضروری ہوتا ہے، خصوصاً جس گھر میں بیٹیاں ہوں۔ پھر بتانے لگے کہ کسی بزرگ کے پاس ایک شخص نے آ کے بتایا کہ وہ غریب آدمی ہے اور پریشان ہے کہ اپنی جوان بیٹیوں کی شادیاں کس طرح کرے، کیونکہ غربت کی وجہ سے کوئی اس کی بیٹیوں سے شادی کرنے کو تیار نہیں تھا۔ ان بابا جی نے مشورہ دیا کہ روزانہ نا 200 بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آدمی غریب تھا، احترام کے مارے بزرگ کو تو کچھ نہیں بول پایا، لیکن آستانے سے باہر آ کر رونے لگا دھاڑے مار مار کر۔ پاس سے ہی کوئی سیاںا آدمی گزرا، اس نے اسے دیکھا تو پوچھا، او بھائی روتے کیوں ہو؟ غریب نے جواب دیا کہ غربت نے پہلے ہی مار مار کر آدموا کیا ہوا ہے، اور سرکار فرماتے ہیں کہ روز 200 بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، تب بیٹیوں کی شادی ممکن ہوگی۔ وہ سیاںا آدمی اس کی بات سن کر مسکرانے لگا اور پھر بولا، بھلے آدمی، بھوکا کیا صرف انسان ہی ہوتا ہے؟ اللہ کی مخلوق چھوٹی ہو یا بڑی ہو، بھوک تو سب کو ستاتی ہے نا۔ اگر تم ایک مٹھی آٹا بھی چیونٹیوں کو، کیڑے مکوڑوں کو ڈال دو گے تو سمجھو کہ تمہارا صدقہ ہو گیا۔ سیاںا بندہ تو یہ کہہ کر اپنے گھر کو چلا گیا، اور وہ غریب اپنی ناقص عقل پر ہنستے ہوئے اپنے گھر چلا۔ کچھ عرصے کے بعد ہی صدقے کی برکات سے نہ صرف وہ اپنی بیٹیوں کے فرائض سے فارغ ہو چکا تھا، بلکہ گھر میں بھی اس کے خوشحالی آ گئی تھی۔ بھائی جان جس وقت یہ واقعہ ہم کو سنا رہے تھے، مجھے ابو کی مٹھی پر آٹے والی بات یاد آ رہی تھی۔ میں نے آنے والے دنوں میں دیکھا کہ بھائی جان نے اپنی چاروں بیٹیوں کی شادیاں ان کی صحیح عمر میں بالکل درست موقع پر کر دیں۔ شاید اسی لیے جب میں نے اپنا گھر بنایا نا، تو سب سے پہلے اپنے دروازے کے پاس چڑیوں کے لیے دانہ رکھ دیا۔ کئی بار گھر بدلا، ہر بار یہ چڑیاں، یہ کبوتر، یہ کوے میرے رزق کی آسانیوں کا سبب بنتے رہے۔ بیماریاں بھی آئیں، پریشانیوں نے بھی گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی، مگر ہمیشہ یہ پرندے مجھے آسرا دیتے رہے۔ ان مع العسر یسرا کے معنی سمجھاتے رہے، اللہ رب العزت کی بڑائی کا یقین دلاتے رہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، میں نے آج تک اپنے بچوں کا خون نہیں دیکھا بہتا ہوا، انہیں کسی تکلیف سے تڑپتے نہیں دیکھا۔ ایک وقت تو ایسا بھی آیا جب میرے گھر کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ہماری مرغیاں کڑک ہونے کے باوجود انڈوں پر کیوں نہیں بیٹھ رہی تھیں۔ اور یہ وہ دور تھا جب میرا گھر کبوتروں والا گھر کے نام سے مشہور ہو چکا تھا۔ یقین مانیے کہ یہ تمام باتیں اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ نعوذ باللہ میں اپنی نیکیوں کا پرچار کرنا چاہتا تھا، بلکہ میں اس راز کو کھول کر بیان کرنا چاہتا ہوں جو سوال کی صورت میں مجھ سے اکثر کیا جاتا ہے کہ آخر گزارا کیسے کر لیتے ہو؟
ہم سے تو نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی زندگی کو اسی ننھی مخلوق کی خدمت کر کے آسان بنایا ہے۔ تمام بڑائیاں اس رب کے لیے جس نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں یہ کر سکوں۔ اللہ ہم سب کو صدقات دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔